اس کی قسم ہے حدود نہیں ہے. اس کی بہت مثالیں ملتی ہیں, خاص طور سے ادب میں لغت میں بہت مثالیں ملتی ہیں. اگر ان کو ان مثالوں کو پیش کریں تو اس بہت فرصت ہوگا قابل. تو اس میں ہمارے بعض بزرگوں نے جب سے بڑے تھے اس بات کیسے کبھی مطمئن مت ہو اور اس کو مزید تحقیق کرو, مزید تحقیق کرو. ہر تحقیق میں تمہیں نئی بات معلوم ہوگی. لغت میں اس کی بہت مثالیں ملتی ہیں. تو اسی طرح ایک انگریزی نے کہا کہ اب ہم کو کوئی ہمارے علم میں اب اضافہ کرنے والا کوئی نہیں, جو علماء تھے ان سب سے علم حاصل کر لیا. تو اسے کہا گیا کہ نہیں, ابھی ایک شخص ہے, وہ ہے ابو الرائے مادری. مادری جو ہے وہ لغت و ادب میں اس کی کوئی نظیر نہیں ہے. تو اسی ایک مثال ہے ابو الرائے مادری کی, اسے تھے علم کی, کہ ایک مطلب وہ نابینا تھا ابو الرائے مادری. اور یہ جب جانتے ہیں تو والے جانتے ہیں اس کی کتابیں ہیں, بہت سی کتابیں ہیں, شاد و غفران ہے اور مثال ملائکہ ہے, اور اس کے علاوہ سب سے زیادہ کہ دوست دو دیوان ہے, سب تو زند ہے, نظمیات ہے. نظمیات ایسا کہ اس کو علماء بھی حل نہیں کر سکتے ہیں. اس میں ایسا اس میں غموض گہرائی ہے کہ نظمیات کو سمجھنا مشکل ہے. اس کو اس نے اس سے غموض رکھا ہے. تو اب یہ اولا ماری کو کسی نے ذکر کیا کہ وہ بہت سارے ایسا ہے کہ علم. تو اس کے علم کا ایک مثال یہ کہ مطلب وہ کسی مجلس میں جا رہا تھا تو وہاں ایک بہت بڑا بڑی شخصیت تھی, کوئی قدردان ہوتی تھی, ایک وہ بیٹھے تھے مجلس میں, وہ ہاتھ پھیلا ایسے پھیلا دیا سر, تو اس کا اس کے ہاتھ پر پیر پڑ گیا. تو اس نے کہا من ہاذا کر, اس لیے کہا کہ الکلب من لا یعرف مئات معنا للکلب. اور وہ کھڑے کھڑے کلب کے سو استعمالوں سے بیان کر گئے. کلب ان الفاظ میں ہے عربی میں جن کے بہت معنی ہیں, چند الفاظ میں عربی میں جن کے بہت معنی ہیں. جیسا مغرب نے دیکھیے تو بعض جگہ 20 استعمال ہیں, کسی کے 50 استعمال ہیں. اور مصباح الاوقات مولانا ذریع صاحب نے بھی, مولانا جو سے ہمارے استاد سے حفیظ صاحب نے بعض الفاظ دیے ہیں کہ ان کے اتنے استعمال ہیں. تو عربی میں سے وسعت پائی جاتی ہے الفاظ کی وسعت. تو اس نے 100 استعمال کر کے وہیں پر کھڑے کھڑے بیان کر دیا. تو یہ طبیعی ان کے آیا. اب یہ دیکھیے کہ طبیعی نے علم کس طرح حاصل کیا. جب اختصاص کی بات ہے تو اختصاص کی مثالیں سامنے ہیں, جو ہمارے اسلاف میں اس کی مثالیں ملتی ہیں. طبیعی نے آ کے وہاں قیام کیا اور اپنے ساتھ کچھ سرمایہ جو لایا تھا کہ یہ سرمایہ طالب علم میں اور خرچ میں آئے گا, وہ اس نے ماوری کے حوالے کر دیا اور ماوری سے وہ استفادہ کرتا رہا. وہ استفادہ اس طرح اس نے کیا کہ منقطع ہو گیا, وہ باہر کی دنیا سے منقطع ہو گیا, مشغول رہا. اور اس کی مثال یہ ہے کہ آذربائیجان سے ایک وقت کوئی جماعت آئی, اس جماعت وہ اس کی والدہ سے مل کر آئی. والدہ نے کوئی پیغام دیا ہے کہ اسے کہہ دینا, تو اس سے ان کی ملاقات نہیں ہوئی. تو بے سکی ان کے وطن سے وہ لوگ آئے اور تو شوق بتایا نہیں کو کہ ہمارے گھر سے ہمارے وطن سے کوئی آیا ہے, ہمارے گھر والوں سے مل کر آیا ہے. مگر وہ ہمارے اسراف کے یہاں علم کے حصول میں یہ بات پائی جاتی ہے کہ وہ منقطع ہو جاتے تھے پوری دنیا سے اور علم کے حصول مشہور ہوتے تھے. اور جو مدت ہوتی تھی ضروری علم کے حصول کی, وہ پوری مدت